तरक्की पसंद अफसाने में समाजी नुमाइंदगी, समाजी तमहीद। तरक्की पसंद अदीबों ने अफसाने के सिन्फ को बामे उरूज तक पहुंचा दिया और दुनिया में पेश आने वाले हर किस्म के मसाइल और मौज़ूआत के अलावा अखलाक, मजहब और तहजीब व शाइस्तगी और ज़मीनी व आसमानी मामलात के हर पहलू को उर्दू अफसाने के इजहार में शामिल किया। तरक्की पसंद अफसाने की रिवायत का सिलसिला मुंशी प्रेमचंद की तहरीरों से वाबस्ता किया जाता है। सन 1936 के बाद तरक्की पसंद तहरीक के असरात उर्दू अफसाने पर असरअंदाज हुए। हिंदुस्तान की हर ज़बान के शायरों और अदीबों ने तरक्की पसंद तहरीक के असरात को कबूल किया, जिसके नतीजे में जहाँ मशरक़ी अदबियात की रिवायत को फ़रोग़ हासिल हुआ, वहीं मग़रबी ख़यालात के अलमबरदार अफसाना निगारों ने भी मग़रबी तर्ज़ मुआशरत को अफसाने की ख़ुसूसियत में शामिल कर दिया। मकसद इस इकाई का मकसद तलबा व तालिबात को तरक्की पसंद अफसाने में मौजूद हिंदुस्तानी मुआशरे की सूरत हाल से आगाह कराना है। इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा व तालिबात ये जान सकेंगे कि तरक्की पसंद अफसानों में हिंदुस्तानी समाज के मुख्तलिफ तबकों को किस तरह पेश किया गया है। तरक्की पसंद अफसानों में किस नौ की इंसान दोस्ती पाई जाती है। तरक्की पसंद अफसानों में ज़बान व बयान की नौइयत क्या है। तरक्की पसंद अफसानों में किस नौ की तासीरियत पाई जाती है। तरक्की पसंद अफसाने में समाजी नुमाइंदगी। हिंदुस्तान की हर ज़बान में अफसाने की रिवायत मौजूद है। तरक्की पसंद उर्दू अफसाने की इनफरादियत यही है कि इस तरह के अफसाने को दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाले मुल्क में तरक्की का मौका मिला और इस मुल्क की गंगा जमनी तहजीब की वजह से भी उर्दू अफसाने को समाज की मुअस्सर नुमाइंदगी का मौक़िफ़ हासिल हो गया। इस मुल्क में बसने वाले हर कौम और हर मजहब के अफराद ही नहीं बल्कि ज़ात और फ़िरक़ों की समाजी नुमाइंदगी हिंदुस्तान की मुख्तलिफ ज़बानों के किसी भी अफसाने में मुमकिन करार नहीं पाई, जबकि उर्दू अफसाने में तरक्की पसंद तहरीक के ज़ेर असर समाजी नुमाइंदगी का हक़ अदा हो सका। इसकी सबसे बड़ी वजह यही थी कि तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई तख्लीक़कारों ने इंसानियत की भलाई और इंसान को इंसान की ग़ुलामी से निजात दिलाने के फ़लसफ़े को पेश नज़र रखकर इश्तराकियत का रास्ता इख्तियार किया। इश्तराकियत ने मज़हब को इस्तेहसाल का ज़रिया और तहजीब व अखलाक को इंसानी तरक्की में रुकावट का ज़रिया करार दिया। इसलिए तरक्की पसंद अफसाने में आला मज़हब, कम ज़ात और अमीर व गरीब का फ़र्क नहीं पाया जाता। इसके अलावा किसी मज़हब को दूसरे मज़हब पर फ़ौक़ियत देने का तसव्वुर भी इश्तराकियत के मानने वालों में मौजूद नहीं था। ये चंद ऐसे अवामिल हैं जिनके मुताले से ये पता चलता है कि हिंदुस्तान जैसे मुल्क में अफसानवी नस्र के ज़रिए समाजी बराबरी और हर इंसान को मसावियाना हुकूक फराहम करने को बुनियाद बनाकर तरक्की पसंद अफसाना निगारों ने इश्तराकियत की मुस्बत रिवायात की पैरवी की, जिसकी वजह से उर्दू ज़बान के तरक्की पसंद अफसाने की शान शौकत में इजाफा हुआ। उर्दू की इस सिन्फ में तख्लीकी सलाहियतों का इजहार करने वाले अफसाना निगारों में हर कौम और ज़ात के अफराद मौजूद रहे और उन्होंने मुकम्मल तौर पर हिंदुस्तानी समाज की नुमाइंदगी का हक़ अदा किया। ख़ास तौर पर यहाँ के इंसानों की ज़िंदगी और उनकी ख़ुसूसियात को अफसानवियत में शामिल करके ये साबित कर दिया कि अफसाना अगरचे ख़याली और क़यासी क़िस्से को पेश करता है, लेकिन तख्लीक़कार की सलाहियतों की वजह से अफसाने में फ़ितरत और समाज की मुअस्सर नुमाइंदगी शामिल होती है। अफसाने की पेशकश में मज़ीद खूबी उस वक्त पैदा हो जाती है जब किसी मुल्क के मुकम्मल समाज के अमल को किसी तहरीर का वसीला बनाया जाता है। उर्दू अफसाना दुनिया के अदबियात का सबसे बड़ा अफसाना इसलिए करार दिया जाता है कि उर्दू ज़बान में सिर्फ़ मशरक़ व मग़रिब की नुमाइंदगी ही नहीं बल्कि हर ज़ात, फ़िरक़े और मज़हब के अलावा इस्तेहसाल और बरतरी के ख़ात्मे की मुअस्सर नुमाइंदगी मौजूद है। इसलिए तरक्की पसंद अफसाना
اردو میں ہی نہیں بلکہ عالمی ادب کے افسانوں میں اپنی ایک شناخت قائم کر لیتا ہے۔ ترقی پسند افسانے کی انسانیت دوستی۔ ہندوستان کی سرزمین میں ترقی پسند افسانے کی تاریخ اس ملک کی سیاسی آزادی اور فرقہ وارانہ جھگڑوں کے دوران شروع ہوتی ہے۔ عالمی سطح پر مذہبی، سیاسی اور سماجی بے چینی کے آثار اس وقت پیدا ہو گئے تھے جب دوسری جنگ عظیم کے نتیجے میں ساری انسانیت سسک رہی تھی۔ دوسری جنگ عظیم کے اثرات دنیا کے سبھی ممالک پر مرتب ہوئے، گو کہ انسانوں کی بھلائی کے لیے اقوام متحدہ کا قیام عمل میں لایا گیا، لیکن خود اقوام متحدہ نے ہتھیار کی فراہمی کے ذریعے انسان کی آزادی اور سلامتی پر بہت بڑا سوال قائم کر دیا۔ ایسے سیاسی، معاشی اور معاشرتی حالات کے دوران ترقی پسند اردو افسانے کی روایت کا آغاز ہوتا ہے۔ بلا شبہ عالمی بے چینی کے اثرات اردو افسانے پر حد درجہ گہرے ہیں۔ دنیا کی کسی بھی فنی تخلیق میں عالمی بے چینی کا اظہار اس شدت سے نہیں ہوا جتنا کہ اردو افسانے کی تخلیقیت میں دکھائی دیتا ہے۔ ہندوستانی فسادات، مذہبی استحصال، ملاؤں اور پیشواؤں کی سبقت، آپسی جنگ و جدال، غربت اور روزگار کے مسائل، انسانیت کو درپیش خطرات جیسے بے شمار مسائل کا اظہار صرف اور صرف اردو افسانے میں ترقی پسند تحریک کے زیر اثر واضح ہونے لگا۔ ترقی پسند تحریک سے وابستہ افسانہ نگاروں میں ہر قوم، فرقہ، ذات اور طبقے کے لوگ شامل تھے، جبکہ اردو کے علاوہ کسی اور زبان میں دیگر مذاہب اور فرقے کے لوگوں کی نمائندگی ممکن نہیں تھی، جس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ آزادی سے قبل تک اردو زبان ہندوستان کی سرکاری زبان تھی، جبکہ آزادی کے فوراً بعد سیاسی بازیگری کے نتیجے میں اردو کی مسلمہ حیثیت کو نظر انداز کر دیا گیا۔ اس حقیقت کو بھی اردو کے افسانہ نگاروں نے اپنی تحریر کا وسیلہ بنایا۔ اس طرح اردو افسانے میں انسانیت دوستی کا ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ ہر قسم کے استحصال اور انسان کے وجود کو خطرہ پیدا کرنے والی حکومت اور صاحب اقتدار انسانوں کے رویوں سے انسانیت دوستی میں پیدا ہونے والے خلل کو کسی زبان کے افسانے نے اگر نمایاں حیثیت دی ہے تو وہ اردو زبان کا افسانہ ہے۔ اردو افسانوں نے قوم اور ذات کے اساس پر انسان کی تفریق کے خلاف آواز اٹھائی اور ملک کے ہر باشندے کو ترقی کے مواقع فراہم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ فسادات کے خلاف بے شمار افسانے اور اعلیٰ طبقے کی جنسی بے راہ روی کو روکنے کے لیے تخلیقی طریقوں پر خصوصی توجہ دی گئی، جس سے خود یہ ثبوت ملتا ہے کہ اردو افسانے کے ذریعے ترقی پسند تحریک سے وابستہ تخلیق کاروں نے افسانوی نثر کے دوران انسانیت دوستی کو اولیت کا درجہ دیا، اور اردو کے تمام تر ترقی پسند افسانے مختلف موضوعات سے ہم آہنگ ہونے کے باوجود انسانیت دوستی کی ڈور میں اس طرح بندھے ہیں کہ انسانیت کی بقا کا اس قدر واضح تصور دنیا کی کسی زبان کے افسانے میں دکھائی نہیں دیتا جو اردو افسانے میں انسانیت دوستی کی شدت سے ظاہر ہوتا ہے۔ ترقی پسند افسانے میں زبان و بیان کا رجحان۔ ترقی پسند تحریک سے وابستہ تخلیق کاروں نے بیانیہ کی نمائندگی پر خصوصی توجہ دی۔ ان تخلیق کاروں کا بیانیہ حد درجہ مستحکم اور مؤثر ہے۔ ترقی پسند تحریک سے وابستہ افسانہ نگاروں نے بیانیہ کے دوران صاف، شستہ اور سادہ زبان کے استعمال پر توجہ دی۔ اس کے علاوہ ان کے بیان میں تاثیر کی قوت شامل ہونے کی وجہ سے ہر زبان کے فرد کو اردو افسانے کے اسلوب سے دلچسپی پیدا ہوئی۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ بعض غیر اردو داں افسانہ نگاروں نے کرداروں کی زبان اور ان کے اظہار کے لیے مقامی زبان اور دوسری زبانوں کی غیر معروف تراکیب کو بھی استعمال کیا، لیکن اس کے باوجود اردو افسانے کے زبان و بیان پر کسی قسم کی حرف آرائی نہیں کی جا سکتی۔ پریم چند کے بیشتر افسانے ایسے ہیں جن میں دیہاتی زبان کا رچاؤ دکھائی دیتا ہے۔ اسی طرح
सुदर्शन के अलावा राजेंद्र सिंह बेदी, कृष्ण चंद्र और दूसरे गैर मुस्लिम अफसाना निगारों ने तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता होकर किरदारों की देहाती ज़बान और ख़ास तौर पर मकामी असरात को मौसर नुमाइंदगी दी, जिससे ये पता चलता है कि उर्दू अफसानी का उसलूब यकसानियत का शिकार नहीं, इसकी ज़बान बयान में रचाव है और अफसाना निगारों ने ज़रूरत के मुताबिक ज़बान बयान की इनफरादियत को अफसाने में शामिल करके इसकी खूबसूरती में इजाफा किया है। इसलिए ये कहा जाए तो बेजा ना होगा कि तरक्की पसंद उर्दू अफसाना अगरचे उर्दू में लिखा गया, लेकिन हिंदुस्तान की तमाम ज़बानों और इलाक़ों की नुमाइंदगी उर्दू अफसाने के ज़रिए मुमकिन है। इसलिए हिंदुस्तान की दूसरी ज़बानों के अफसानों के मुकाबले में उर्दू अफसाना हद दर्जा मुस्तहकम और ज़बान बयान की हैसियत से मुतासर करने की सलाहियत से मालामाल है। उर्दू अफसानों में तरक्की पसंद तहरीक के ज़ेर असर इस्तेमाल की जाने वाली ज़बान को साफ़ सुथरी और अवाम की मकबूल ज़बान के नाम से ताबीर किया जाता है, जिसमें तासीर की सलाहियत और मौसर नुमाइंदगी का अंदाज शामिल है। तरक्की पसंद अफसाने की तासीरियत। उर्दू की अफसानवी नस्र में तासीर की सलाहियत सबसे ज़्यादा अफसाने के ज़रिए नुमाया हुई। तख्लीक़कारों के कर्ब की तमाम खुसूसियात उनकी तहरीरों में नुमाया हैं। ऐसा महसूस होता है कि तरक्की पसंद अफसाना निगारों ने सिर्फ अफसाना निगारी का हक़ अदा नहीं किया, बल्कि जज्बात और एहसासात की हिस्सियाती फ़िज़ा को दिल की दुनिया में आबाद करके ऐसा सजाया और संवारा कि इस किस्म की तासीरियत उर्दू की किसी नसरी सिन्फ में दिखाई नहीं देती। बिलाशुबा दुनिया की हर ज़बान में अफसाना लिखा गया और हिंदुस्तानी माहौल में हर इलाके की मुख्तलिफ ज़बानों में अफसाना निगारी पर ख़ास तवज्जो दी गई। ख़ुद तरक्की पसंद तहरीक के ज़ेर असर हिंदुस्तान की तमाम ज़बानों में अफसाने लिखे गए, और ये भी हकीकत है कि दुनिया की बड़ी ज़बानों के अलावा हिंदुस्तान की बेशुमार मकामी ज़बानों के मशहूर अफसानों के उर्दू में तर्जुमे भी शाया हो चुके हैं। हालांकि तर्जुमे के दौरान तासीरी हकीकत को एक ज़बान से दूसरी ज़बान में मुंतकिल करना सख्त दुश्वार है। तख्लीक़ियत और तासीरियत के पस मंज़र में उर्दू अफसानों को जब आलमी और मकामी ज़बानों के मुकाबिल रखा जाता है तो उर्दू अफसाने इजहार की फितरी तासीरियत की वजह से दूसरी ज़बानों के अफसानों पर असरअंदाज होने के अलमबरदार करार पाते हैं। उर्दू के मुख्तलिफ अफसाना निगारों के तवील, मुख्तसर और जामे अफसानों की फहरिस्त तैयार की जा सकती है, जिन्हें उर्दू में ही नहीं बल्कि आलमी ज़बानों में भी अपनी तासीरियत की वजह से अहम मकाम हासिल है। मुंशी प्रेमचंद के अफसाने कफन को उसकी तासीरियत की वजह से जो मकाम व मर्तबा हासिल है, वो मकाम व मर्तबा दुनिया की किसी ज़बान के अफसाने को हासिल नहीं हो सका। इसी तरह कृष्ण चंद्र, ख्वाजा अहमद अब्बास, सादत हसन मंटो, अहमद नदीम कासमी के अलावा दीगर बेशुमार तरक्की पसंद अफसाना निगारों की तख्लीक़ात अपनी तासीरियत की वजह से हिंदुस्तान की ज़बानों में ही नहीं बल्कि बैरूनी और गैर मुल्की ज़बानों से ज़्यादा तासीर का वसीला बन जाती हैं। गरज ये हकीकत वाज़ेह है कि उर्दू अफसाना जज्बात व एहसासात का नुमाइंदा ही नहीं बल्कि ख़ुद तख्लीक़कार की हिस्सी सलाहियतों का नुमाइंदा है। इसलिए तरक्की पसंद तहरीक के ज़ेर असर उर्दू में लिखे जाने वाले अफसानों में मौजूद तासीरियत तख्लीक़कार के वस्फ़ को अहम मकाम का हामिल बना देती है। खुलासा, तरक्की पसंद अफसाने की रिवायत का सिलसिला मुंशी प्रेमचंद की तहरीरों से वाबस्ता किया जाता है। तरक्की पसंद उर्दू अफसाने की इनफरादियत यही है कि इस तरह के अफसाने को दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाले मुल्क में तरक्की का मौका मिला, और इस मुल्क की गंगा जमनी तहजीब की वजह से भी उर्दू अफसाने को समाज की मौसर नुमाइंदगी का मौक़िफ़ हासिल हो गया। इस तरह उर्दू अफसाने में इंसानियत दोस्ती का सबूत इस बात से मिलता है कि हर किस्म के इस्तेहसाल और इंसान के वजूद को ख़तरा पैदा करने वाली हुकूमत और साहिब इक़्तिदार इंसानों के रवैयों से इंसानियत दोस्ती में पैदा होने वाले खलल को किसी ज़बान के अफसाने ने नुमाइंदा हैसियत दी है तो वो उर्दू ज़बान का अफसाना है। तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता अफसाना निगारों ने बयानिया के दौरान साफ, शुस्ता और सादा ज़बान के इस्तेमाल पर तवज्जो दी। इसके अलावा उनके बयान में तासीर की क़ुव्वत शामिल होने की वजह से हर ज़बान के फ़र्द को उर्दू अफसाने के उसलूब से दिलचस्पी पैदा हुई। ये भी हकीकत है
کہ بعض غیر اردودہ افسانہ نگاروں نے کرداروں کی زبان اور ان کے اظہار کے لیے مقامی زبان اور دوسری زبانوں کے غیر معروف تراکیب کو بھی استعمال کیا، لیکن اس کے باوجود اردو افسانے کے زبان و بیان پر کسی قسم کی حرف آرائی نہیں کی جا سکتی۔ تخلیقیت اور تاثیریت کے پس منظر میں اردو افسانوں کو جب عالمی اور مقامی زبانوں کے مقابل رکھا جاتا ہے تو اردو افسانے اظہار کی فطری تاثیریت کی وجہ سے دوسری زبانوں کے افسانوں پر اثر انداز ہونے کے علمبردار قرار پاتے ہیں۔ اردو کے مختلف افسانہ نگاروں کے طویل، مختصر اور جامع افسانوں کی فہرست تیار کی جا سکتی ہے، جنہیں اردو میں ہی نہیں بلکہ عالمی زبانوں میں بھی اپنی تاثیریت کی وجہ سے اہم مقام حاصل ہے۔ منشی پریم چند کے افسانے کفن کو اس کی تاثیریت کی وجہ سے جو مقام و مرتبہ حاصل ہے، وہ مقام و مرتبہ دنیا کی کسی زبان کے افسانے کو حاصل نہیں ہو سکا۔ اسی طرح کرشن چندر، خواجہ احمد عباس، سعادت حسن منٹو، احمد ندیم قاسمی وغیرہ کے علاوہ دیگر بے شمار ترقی پسند افسانہ نگاروں کی تخلیقات اپنی تاثیریت کی وجہ سے ہندوستان کی زبانوں میں ہی نہیں بلکہ بیرونی اور غیر ملکی زبانوں سے زیادہ تاثیر کا وسیلہ بن جاتے ہیں۔ ترقی پسند ادیبوں نے افسانے کے صنف کو بام عروج تک پہنچا دیا اور دنیا میں پیش آنے والے ہر قسم کے مسائل اور موضوعات کے علاوہ اخلاق، مذہب اور تہذیب و شائستگی اور زمینی و آسمانی معاملات کے ہر پہلو کو اردو افسانے کے اظہار میں شامل کیا۔ ترقی پسند افسانے کی روایت کا سلسلہ منشی پریم چند کی تحریروں سے وابستہ کیا جاتا ہے۔ سن 1936 کے بعد ترقی پسند تحریک کے اثرات اردو افسانے پر اثر انداز ہوئے۔ ہندوستان کی ہر زبان کے شاعروں اور ادیبوں نے ترقی پسند تحریک کے اثرات کو قبول کیا، جس کے نتیجے میں جہاں مشرقی ادبیات کی روایت کو فروغ حاصل ہوا، وہیں مغربی خیالات کے علمبردار افسانہ نگاروں نے بھی مغربی طرز معاشرت کو افسانے کی خصوصیت میں شامل کر دیا۔ ہندوستان کی ہر زبان میں افسانے کی روایت موجود ہے۔ ترقی پسند اردو افسانے کی انفرادیت یہی ہے کہ اس طرح کے افسانے کو دنیا کی سب سے بڑی آبادی والے ملک میں ترقی کا موقع ملا، اور اس ملک کی گنگا جمنی تہذیب کی وجہ سے بھی اردو افسانے کو سماج کی مؤثر نمائندگی کا موقف حاصل ہو گیا۔ اس ملک میں بسنے والے ہر قوم اور ہر مذہب کے افراد ہی نہیں بلکہ ذات اور فرقوں کی سماجی نمائندگی ہندوستان کی مختلف زبانوں کے کسی بھی افسانے میں ممکن قرار نہیں پائی، جبکہ اردو افسانے میں ترقی پسند تحریک کے زیر اثر سماجی نمائندگی کا حق ادا ہو سکا۔ اس ملک میں بسنے والے ہر قوم اور ہر مذہب کے افراد ہی نہیں بلکہ ذات اور فرقوں کی سماجی نمائندگی ہندوستان کی مختلف زبانوں کے کسی بھی افسانے میں ممکن قرار نہیں پائی، جبکہ اردو افسانے میں ترقی پسند تحریک کے زیر اثر سماجی نمائندگی کا حق ادا ہو سکا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی تھی کہ ترقی پسند تحریک سے وابستہ ہندو، مسلم، سکھ اور عیسائی تخلیق کاروں نے انسانیت کی بھلائی اور انسان کو انسان کی غلامی سے نجات دلانے کے فلسفے کو پیش نظر رکھ کر اشتراکیت کا راستہ اختیار کیا۔ اشتراکیت نے مذہب کو استحصال کا ذریعہ اور تہذیب و اخلاق کو انسانی ترقی میں رکاوٹ کا ذریعہ قرار دیا۔ اس کے علاوہ کسی مذہب کو دوسرے مذہب پر فوقیت دینے کا تصور بھی اشتراکیت کے ماننے والوں میں موجود نہیں تھا۔ یہ چند ایسے عوامل ہیں جن کے مطالعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہندوستان جیسے ملک میں افسانوی نثر کے ذریعے سماجی برابری اور ہر انسان کو مساویانہ حقوق فراہم کرنے کو بنیاد بنا کر ترقی پسند افسانہ نگاروں نے اشتراکیت کی مثبت روایات کی پیروی کی، جس کی وجہ سے اردو زبان کے ترقی پسند افسانے کی شان و شوکت میں اضافہ ہوا۔ اردو کی اس صنف میں تخلیقی صلاحیتوں کا اظہار کرنے والے افسانہ نگاروں میں ہر قوم اور ذات کے افراد موجود رہے اور انہوں نے مکمل طور پر ہندوستانی سماج کی نمائندگی کا حق ادا کیا۔ خاص طور پر یہاں کے انسانوں کی زندگی اور ان کی خصوصیات کو افسانویت میں شامل کر کے یہ ثابت کر دیا کہ افسانہ اگرچہ خیالی اور قیاسی قصے کو پیش کرتا ہے، لیکن تخلیق کار کی صلاحیتوں کی وجہ سے
افسانے میں فطرت اور سماج کی مؤثر نمائندگی شامل ہوتی ہے۔ افسانے کی پیشکش میں مزید خوبی اس وقت پیدا ہو جاتی ہے جب کسی ملک کے مکمل سماج کے عمل کو کسی تحریر کا وسیلہ بنایا۔ اردو افسانہ دنیا کے ادبیات کا سب سے بڑا افسانہ اس لیے قرار دیا جاتا ہے کہ اردو زبان میں صرف مشرق و مغرب کی نمائندگی ہی نہیں بلکہ ہر ذات، فرقے اور مذہب کے علاوہ استحصال اور برتری کے خاتمے کی مؤثر نمائندگی موجود ہے۔ اس لیے ترقی پسند افسانہ اردو میں ہی نہیں بلکہ عالمی ادب کے افسانوں میں اپنی ایک شناخت قائم کر لیتا ہے۔ ہندوستان کی سرزمین میں ترقی پسند افسانے کی تاریخ اس ملک کی سیاسی آزادی اور فرقہ وارانہ جھگڑوں کے دوران شروع ہوتی ہے۔ عالمی سطح پر مذہبی، سیاسی اور سماجی بے چینی کے آثار اسی وقت پیدا ہو گئے تھے جب دوسری جنگ عظیم کے نتیجے میں تمام انسانیت سسک رہی تھی۔ دوسری جنگ عظیم کے اثرات دنیا کے سبھی ممالک پر مرتب ہوئے۔ گو کہ انسانوں کی بھلائی کے لیے اقوام متحدہ کا قیام عمل میں لایا گیا، لیکن خود اقوام متحدہ نے ہتھیار کی فراہمی کے ذریعے انسان کی آزادی اور سلامتی پر بہت بڑا سوال قائم کر دیا۔ ایسے سیاسی، معاشی اور معاشرتی حالات کے دوران ترقی پسند اردو افسانے کی روایت کا آغاز ہوتا ہے۔ افسانے کی پیشکش میں مزید خوبی اس وقت پیدا ہو جاتی ہے جب کسی ملک کے مکمل سماج کے عمل کو کسی تحریر کا وسیلہ بنایا جاتا ہے۔ اردو افسانہ دنیا کے ادبیات کا سب سے بڑا افسانہ اس لیے قرار دیا جاتا ہے کہ اردو زبان میں صرف مشرق و مغرب کی نمائندگی ہی نہیں بلکہ ہر ذات، فرقے اور مذہب کے علاوہ استحصال اور برتری کے خاتمے کی مؤثر نمائندگی موجود ہے۔ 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 نمائندگی موجود ہے۔